Assalamu alaikum, this is Nazif from RBS, the Platinum Sales Partner of Capital Smart City Islamabad. Right now, ہم Capital Smart City کی سائٹ پہ موجود ہیں. آج ہم آپ کو Capital Smart City کی تمام بریفنگ دیں گے ریگارڈنگ کنسٹرکشن, کوالٹی آف کنسٹرکشن اور کیا پیس سے Capital Smart City کام کر رہا ہے. اس وقت ہم موجود ہیں روپ برج میں. روپ برج بیسکلی ایکسس ون پہ آتی ہے اور Capital Smart City جس طریقے سے اپنی پوزیشن کی طرف جا رہا ہے اور جو اپنے اوورسیز ڈسٹرکٹ ون اور ڈسٹرکٹ ٹو پہ ڈیولپمنٹ کر رہا ہے تاکہ ہمارے تمام کلائنٹس جتنے بھی جنہوں نے انویسٹمنٹ کی ہوئی ہیں اسمارٹ سٹی میں ان کو ایک بہتر فیوچر مل سکے اور ان کو اپنی جو انویسٹمنٹس انہوں نے کی ہوئی ہے ایک اچھا گین مل سکے. میرے ساتھ موجود ہیں ابھی امتیاز بھائی, فیصل بھائی. امتیاز بھائی جو ہے آر بی ایس ٹیم میں ہیں اور کافی ایکسپرٹیز ہیں ان کی ریگارڈنگ اسمارٹ سٹی, اور جو فیصل بھائی ہیں بیسکلی لینڈ کی کافی ان کے پاس ایک طریقے سے آپ کہیں کہ ہڈن انفارمیشن ہے. تو آج فیصل بھائی کا میں بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اپنا ٹائم دیا اور ہمارے ساتھ سائٹ پہ انہوں نے تھوڑا سا وقت دیا کہ ہمیں اپڈیٹس دے سکیں. اچھا جی, ویڈیو کو جو ہم بنانے کا ہمارا بیسکلی مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگوں تک جو تمام انفارمیشن ہے وہ ٹائم ٹو ٹائم ڈیلیور ہو سکے. تو اس کے لیے آپ لوگوں کو ہمارے سوشل پلیٹ فارم فالو کرنا آپ کے لیے لازمی ہے. اگر آپ ہمارا فیس بک, یوٹیوب, انسٹاگرام, ٹویٹر, واٹس ایپ تمام آپ چینلس کو فالو کریں گے تو اگر آپ نے اسمارٹ سٹی میں انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے یا آپ کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا پلیٹ فارم ہے. اوور ٹو امتیاز بھائی. امتیاز بھائی ہمیں بتائیں گے کہ اسمارٹ سٹی کس طریقے سے کام کر رہی ہے اور جو کنسٹرکشن ہے اس کی کیا کوالٹی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. پہلے ہم آپ کو یہ بتا دیں کہ اسمارٹ سٹی میں جو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے وہ بہت تیزی سے ہو رہی ہے. کیپٹل اسمارٹ سٹی میں اس وقت مور دین 500 مشینری کام کر رہی ہے. اس وقت جو ہے ہم ایکسیس ون روڈ پہ ہے اور برج پہ ہے. جو ہمارا ایکسیس ون کا برج ہے یہ ہمارے اوورسیز ڈسٹرکٹ ون کو کنیکٹ کرے گی اور ود ان ون اینڈ ہاف منٹس میں انشاءاللہ ہم ڈسٹرکٹ ون میں پہنچ جائیں گے چکری روڈ کی طرف سے. تو انشاءاللہ اگلے مہینے اس کی آپریشن شروع ہو جائے گی. آلموسٹ ہمارا برج کمپلیٹ ہو گیا ہے. اپریل کے اینڈ تک اس کی جو ہے وہ اس پہ گاڑیوں وغیرہ کی آمد و رفت بھی شروع ہو جائے گی. اچھا, ابھی اس کے ساتھ ہی ہمارا جو دوسرا ایکسیس ہے ایکسیس ٹو, وہ جاتا ہے گولف کورس اور ایگزیکٹو بلاک کی طرف. اس کے بعد پھر رائٹ سائڈ پہ ایکسیس تھری ہے جو جنرل بلاک کی طرف جاتا ہے. اچھا, ہمارا جو لیفٹ سائڈ پہ یہ چہان ڈیم ہے, تو یہ ہمارا ریزروائر ہے. ٹھیک ہے, یہاں پر پانی کا جو ہے سارا کچھ سسٹم ہمارا اس جگہ پہ ہوگا. اور اس کے علاوہ یہ برج کے نیچے ہم نے ٹیوب ویلیں نکالی ہوئی ہے جو بھی ہمارا کیمرہ آپ کو دکھائے گی. تقریباً 27 میٹر پہ ہمارا پانی آ رہا ہے, یہاں پر ہمیں پانی کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور امتیاز بھی اس کے علاوہ دو تین چیزیں میرے مائنڈ میں آ رہی تھی آپ کی بات کرتے ہوئے. اسمارٹ سٹی کا سب سے جو بیسک فیچر ہے وہ اسمارٹ ہم ٹیکنالوجی لے کے آ رہے ہیں. پانی کی جیسا آپ نے بات کی, یہاں پر میں نے سنا ہے کہ راول پنڈی اسلام آباد میں اگر آپ کی جو پانی کی شارٹیج ہے 250 اور مور دین 300 فیٹ پہ پانی آ رہا ہے, یہاں پر اتنا پانی کا لیول کیوں ہے اچھا, اور جو کوالٹی آف واٹر ہے وہ کس وجہ سے یہاں پر ڈیلیور ہو رہا ہے. دیکھیں, یہاں پر پانی کا جو ہے نا کوئی پرابلم نہیں ہے. ہم نے یہاں پر جب ہم یہ سوسائٹی بنا رہے تھے ہر چیز کو ہم نے ٹیسٹ کیا تھا, ہر چیز کی ہم نے ٹیسٹنگ کی تھی. تو ہم نے پہلے ہی سب سے یہ چیک کیا تھا کہ ادھر پانی کی مقدار کیسے ہے. تو یہاں پر پانی بیشبہ ہے اور 27 میٹر پہ میٹھا پانی آ رہا ہے, اور آلریڈی ہم نے مین روڈ پہ وہاں پر فلٹر بھی لگایا ہے تاکہ لوگ یہاں کے جو لوگ ہیں چکری کے جو لوگ ہیں وہ یہاں سے پانی بھی لے کے جا سکے. کمی میں ان کے لیے فی سبیل اللہ فلٹر پانی ان کو پرووائڈ کر رہے ہیں. ایگزیکٹلی جب ہم لوگ آ رہے تھے تو ہم نے دیکھا تھا کہ لوگ پانی کے لیے وہاں موجود ہیں. جی فیصل بھائی, آپ سے میری کچھ چند. اچھا, دوسری بات یہ ہے کہ ایک اور چیز ہم آپ کو بتانا چاہیں کہ میں نے کافی سوسائٹی وزٹ کیے, وہاں پر پہلے ساری ڈیولپمنٹ کمپلیٹ ہوتی ہے پھر وہاں پر بریجز بنتے ہیں. کیپیٹل اسمارٹ سٹی یہ وائز سوسائٹی ہے جہاں پر ہم نے یہ دیکھا ہے کہ انہوں نے ڈیولپمنٹ سے پہلے ہی ان لوگوں نے برج بنا دیا ہے اور وہ بھی کوالٹی برج بنایا ہے. ایگزیکٹلی. اچھا, یہ برج کی جو ڈائیگرام ہے بیسکلی جو میں نے لاسٹ ٹائم دیکھی تھی, یہ روپ برج بن رہا ہے. جی بالکل, روپ برج بن رہا ہے, ہینگنگ ہے, اور بالکل اس کو لندن برج کی طرح ہم ڈیزائن کر رہے ہیں. صحیح, اس کی بیسکلی ایکسس مین کنیکٹیویٹی اوورسیز ڈسٹرکٹ 1 کی ہوگی, ڈسٹرکٹ 1 کے ساتھ کنیکٹ ہو رہا ہے. اور اگر رائٹ سائڈ پہ ہم سوری لیفٹ سائڈ پہ اور رائٹ سائڈ پہ دیکھیں تو ہمارا جو کنیکٹنگ روڈ ہے ایگزیکٹو بلاک کو کنیکٹ کرے گا. جی بالکل, اگر ہمارے ادھر رائٹ سائڈ پہ جائے گا تو ادھر سے ہم لیفٹ ادھر سے میرے رائٹ سائڈ پہ, اور ادھر سے جب لیفٹ لیں گے تو ہم ایگزیکٹو بلاک کی طرف جائیں گے. اٹس مین کہ ایگزیکٹو بلاک کی بھی لوکیشن اس برج بننے سے اور اچھی ہو جائے گی. جی بالکل, اور یہاں سے بالکل نظر بھی آئے گا ڈیفینیٹلی. اچھا, موٹر وے سے ایکسیس فیصل بھائی ہماری کس طریقے سے, اور موٹر وے پہ ہماری کتنی ایکسیس ہیں, اور چکری روڈ پہ ہماری کتنی ایکسیس ہیں؟ آج بھائی نے بتائی ہے نا ایکسیس, یہ ہماری چکری روڈ سے ہیں تینوں ایکسیس, ایکسیس ون, ایکسیس ٹو اور ایکسیس تھری. اور موٹر وے سے ہماری ایک ایکسیس ہے جو ہمارا انٹرچینج ہے,
और हमारा चक्री रोड से जो मोटरवे तक का जो फासला होगा ये 7 किलोमीटर होगा। सही। 7 किलोमीटर सीधा रास्ता हमारा इंटरचेंज तक जाएगा 7 किलोमीटर। और ये 3 एक्सेस, एक्सेस 1 जहाँ भी हम खड़े हुए हैं, इसके बाद हम एक्सेस 2 पे जाएंगे और एक्सेस 3, ये तीनों एक्सेस ये चक्री रोड से। अब मुझे थोड़ा सा ब्रीफ मजीद करेंगे कि एक्सेस 1, एक्सेस 2 और एक्सेस 3, आपने 3 एक्सेस का नाम लिया। एक्सेस 1 किस ब्लॉक को फ़ायदा देगी, एक्सेस 2 किस ब्लॉक को फ़ायदा देगी और एक्सेस 3 किस ब्लॉक को? एक्सेस 1 जोन सी है जहाँ पे भी हम खड़े हुए हैं, ये सीधी ये हमारी टच होगी डिस्ट्रिक्ट 1 को, आवर्स इज डिस्ट्रिक्ट 1 को। जो हमारी एक्सेस 2 है जो कि ओल्ड नेशनल गार्डन था, Perfect. वो हमने क्योंकि बाय कर ली है जगह, ठीक है, वो ज़मीन हमने बाय कर ली है, तो वो हमारा एक्सेस 2 है, वो हमारा सीधा गोल्फ कोर्स और डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट 1 को, सॉरी डिस्ट्रिक्ट एग्जीक्यूटिव को, एग्जीक्यूटिव को टच करेगी। जो हमारा तीसरा है एक्सेस है, वो हमारी तीसरी एक्सेस टच करेगी जनरल ब्लॉक को, जनरल ब्लॉक को, ठीक है। और जो मोटरवे से हमारी एक्सेस आ रही है, मोटरवे से अभी करंटली हम जो काम करने लगे हैं वो एक एक्सेस है इंटरचेंज की, इंटरचेंज की हमारी एक एक्सेस है, ठीक है, वो डिस्ट्रिक्ट जो कि हमारी फाइनेंशियल स्क्वायर को टच होगी और डिस्ट्रिक्ट 2 को भी वो कनेक्टिविटी जी डिस्ट्रिक्ट 2। अच्छा, एक और बात बताना चाहूँ कि जो एक्सेस 3 है उसमें हम स्पोर्ट्स डिस्ट्रिक्ट जो है स्पोर्ट्स सिटी उसको भी एक्सेस मिलेगी। ठीक है, थैंक यू सो मच। आप लोगों को फॉलो करें ताकि आप लोगों को लाइव अपडेट्स मिलती रहें। थैंक यू।